अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ की खास खबरों में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम तफसीलात पर। मोहम्मद माजिद हुसैन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के नामपली रुकन असम्बली और मिसबाह उलूम ट्रेनिंग सेंटर के टेलरिंग एंड मेहंदी डिज़ाइनिंग प्रोग्राम में तलबा में असनाद तकसीम किए। जामे मस्जिद एक बैटरी लेन और ओल्ड कब्रिस्तान की मैनेजिंग कमेटी मिसबाह उलूम ट्रेनिंग सेंटर में टेलरिंग और मेहंदी डिज़ाइनिंग के तरबियती प्रोग्राम की कामयाबी से तकमील का ऐलान करते हुए खुश। प्रोग्राम में टेलरिंग में 25 तलबा और मेहंदी डिज़ाइनिंग में 5 तलबा ने शिरकत की। तकसीम असनाद की तकरीब में मेहमान ख़ुसूसी मोहम्मद माजिद हुसैन AIMIM MLA नामपली और मेहमान ख़ुसूसी मोहम्मद आरिफ रिजवान AIMIM कॉरपोरेटर रेड हिल्स डिवीज़न ने शिरकत की। तकरीब के दौरान मोहम्मद माजिद हुसैन ने जामे मस्जिद में तरक्याती कामों का संग बुनियाद भी रखा। इस मौके पर मजलिस के सीनियर पार्टी वर्कर और जामे मस्जिद कमेटी के रुकन सुल्तान शेख रियाज वहीद और मुजाहिद भी मौजूद थे, जिसने तकरीब के वक़ार में इजाफा किया। ये तकरीब जामे मस्जिद ए बैटरी लैंड हैदराबाद में मुनक्किद हुई। रियासती हुकूमत की जानिब से तेलंगाना राइजिंग ग्लोबल समिट में लगाए गए मुख्तलिफ सरकारी स्टॉल्स और कॉरपोरेट कंपनी के स्टॉल्स का आम अवाम, तलबा और तालिबात ने दौरा किया। सुबह से ही लोगों की बड़ी तादाद इन स्टॉल्स को देखने के लिए कतार में लगी हुई थी। तेलंगाना राइजिंग ग्लोबल समिट के दूसरे दिन का आगाज एक शानदार कॉन्फ्रेंस से हुआ, जिसका उन्वान था तेलंगाना दरियाफ्त करें, सकाफती विरसा और नेक्स्ट जनरल टूरिज्म। इस कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ कॉलेजों के तलबा ने बड़ी तादाद में शिरकत की और अपने ख्यालात का इजहार किया। इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने वाले मुकर्रिरीन ने तेलंगाना की तारीख, म्यूजियम कल्चर, सयाहत की तरक्की, फूड कल्चर वगैरह के मुख्तलिफ पहलुओं पर कीमती तज्ज़िये बयान किए और उन्होंने तेलंगाना को आलमी सतह पर सकाफती और सयाहती मरकज के तौर पर तरक्की देने के मौके की वजाहत की। हैदराबाद रहमतनगर के SPR हिल्स ग्राउंड में अचानक आग भड़क उठी, जिसने देखते ही देखते 3 कारों और एक ऑटो रिक्शा को अपनी लपेट में ले लिया। इस वाक़े से इलाके मकीन खौफजदा हो गए और फौरी तौर पर पुलिस और फायर ब्रिगेड को इतला दी। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक आग की शिद्दत तेजी से बढ़ती गई और करीब खड़ी दीगर गाड़ियों तक पहुंच गई, जिससे सूरत हाल मजीद संगीन हो गई। ग्राउंड के इतराफ रहने वालों लोगों और उनके घरों से बाहर निकल आए और फायर सर्विसेज के पहुंचने तक सख्त परेशानी का शिकार रहे। फायर ब्रिगेड के एहलकार चंद ही मिनटों में मौके पर पहुंचे और मुसलसल कोशिशों के बाद आग पर काबू पा लिया गया। पुलिस ने वहां मौजूद अफराद को महफूज मुकाम पर मुंतकिल किया और पूरे इलाके को घेरे में लेकर रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल किया। इब्तदाई शुबहात के मुताबिक एक शख्स ने मुबैना तौर पर नशे की हालत में कूड़े को आग लगाई, जो बाद में फैलते हुए गाड़ियों तक जा पहुंची। पुलिस आसपास लगे CCTV कैमरों की फुटेज का जायजा ले रही ताकि आग लगने की असल वजह मालूम की जा सके। खुशकिस्मती से इस हादसे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, जिस पर मुकामी शहरियों ने इत्मीनान का इजहार किया। पुलिस ने केस दर्ज कर लिया और वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी। शहर हैदराबाद में ट्रैफिक से अवाम परेशान है और इसी ज़िमन में शहर हैदराबाद के इलाके गुलजार हाउस पर बंडी वालों की जानिब से ट्रैफिक को मुश्किलात पेश आ रही थी और जिसकी शिकायत और इतला मिलने पर चार मीनार के रुकन असम्बली मीर जुल्फ़िकार अली और पत्थरगट्टी के कॉरपोरेटर सोहेल कादरी मौके पर पहुंच गए और आकर इस मसले को हल करवाया और वहां पर कारोबार करने वालों से मिलकर उनसे बातचीत भी की। 100 में 200 बंडी स्वीट कान के आपके सामने फिरते मैं कल देखा साहब, मैं लाड़ बाजार में कल देखा साहब, मैं स्वीट कान लाड़ बाजार में 10 बंडी देखा। समझे? गुलजार उसके पास यहाँ लोग बंडियों का कारोबार करते हैं, उनको पुलिस की जानिब से हटाया गया था। यहाँ पर हम लोग आके, मैं और सोहेल कादरी साहब हमने आए, यहाँ पर हम आकर सर्कल इंस्पेक्टर चार मीनार, डिटेक्टिव इंस्पेक्टर चार मीनार के साथ हमने बात की और मुकाम पर हमने बुलाया, इस स्पॉट पर बुलाकर उनसे बताया कि बंडी यहाँ पर रहेंगे। तो उन्होंने बताया कि लाइन के अंदर जो लाइन डाली गई थी बल्दिया की जानिब से, उसके अंदर रह के इनको लगाना चाहिए। अभी हम आके बताएं कि पूरे बंडियाँ जो हटाए थे यहाँ से, अल्हम्दुलिल्लाह पूरे बंडे यहाँ पर लग गए हैं और हम बंडी वालों को भी बताएं कि आप लाइन क्रॉस मत करिए ताकि ट्रैफिक यहाँ पे जाम नहीं होता है। पुलिस से हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं
ریاست تلنگانہ میں پنچایت انتخابات کے پہلے مرحلے کی ووٹوں کی گنتی شروع ہو گئی۔ صبح 7 بجے شروع ہونے والی پولنگ دوپہر 1 بجے تک جاری رہی۔ 1 بجے سے قبل قطار میں کھڑے تمام ووٹروں کو ووٹ ڈالنے کی اجازت دی گئی۔ پولنگ مکمل ہونے کے بعد دوپہر 2 بجے سے ووٹوں کی گنتی کا آغاز کر دیا گیا اور نتائج کا بھی اعلان کر دیا گیا ہے۔ ریاست میں 3 مرحلوں میں پنچایت انتخابات ہو رہے ہیں۔ تلنگانہ رائزنگ گلوبل سمٹ 2025 میں سیکنڈ ڈے کا دوسرا پینل سیشن طاقتور تھیم تلنگانہ رائزنگ سب کو بااختیار بنانا ایک ساتھ بڑھنا پر مرکوز تھا۔ اس اہم بحث نے خواتین کی فلاح و بہبود، سماجی بااختیار بنانے، بچوں کے تحفظ اور جامع ترقی پر روشنی ڈالی، جو کہ تلنگانہ کے مستقبل کو تشکیل دینے والے بنیادی ستون ہیں۔ اس سیشن میں تقریباً 3000 طلبہ اور تقریباً 1000 عوام کی فعال شرکت دیکھی گئی، جو مقررین کے ساتھ توجہ سے مشغول رہے۔ ان کی موجودگی نے بحث میں گہرائی کا اضافہ کیا، جو نوجوانوں اور شہریوں میں سماجی ترقی کے لیے بڑھتی ہوئی بیداری اور عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ سیکنڈ پینل کے معزز مقررین دیویا دیوراجن IAS، ڈاکٹر سنیتا کرشنن بانی پرجوالا، ڈاکٹر گیتا چلا نوعمر ماہر نفسیات اور بانی منوجاگروتی جوالا گٹا ہندوستانی بیڈمنٹن کھلاڑی، ڈیوڈ راج چائلڈ پروٹیکشن کنسلٹنٹ یونیسیف موجود رہے۔ پینل نے خواتین کی حفاظت، دماغی صحت، بچوں کے حقوق، سماجی انصاف، کھیلوں کو بااختیار بنانے اور کمیونٹی سپورٹ سسٹم پر طاقتور بات چیت کی۔ حیدرآباد میں حالیہ دنوں شدید اور غیر معمولی بارشوں نے شہری زندگی کو متاثر کیا۔ ایک ہی دن میں 10 سے 20 سینٹی میٹر تک بارش ریکارڈ کی گئی۔ ایسے حالات میں ہائیڈرا کمشنر AV رنگناتھ نے کہا کہ شہر کو سیلاب سے محفوظ رکھنے کی ذمہ داری ہم سب پر عائد ہوتی ہے۔ انہوں نے اعلان کیا کہ ڈی سالٹنگ کے بڑے پیمانے پر کام جنوری سے شروع کیے جائیں گے اور اپریل تک مکمل کر لیے جائیں گے، تاکہ مانسون کے دوران پانی کی نکاسی میں کوئی رکاوٹ نہ آئے۔ ہائیڈرا دفتر میں GHMC مینٹیننس ڈپارٹمنٹ اور ہائیڈرا عہدیداروں کے ساتھ منعقدہ کوارڈینیشن میٹنگ میں کمشنر نے کہا کہ رواں سال مانسون کے آغاز میں کچھ مشکلات پیش آئیں، لیکن بعد میں محکمے نے کامیابی سے سیلابی صورتحال پر قابو پایا۔ انہوں نے کہا کہ کیچ پٹس، کلورٹس اور بڑی نالوں سے بھی سلٹ ہٹائی گئی، جس سے پانی کے بہاؤ میں کافی بہتری آئی۔ کمشنر رنگناتھ نے کہا کہ اس مانسون میں سامنے آنے والی مشکلات نے کئی اہم اسباق سکھائے ہیں، جو آنے والے سال میں مزید بہتر اور مؤثر کام کی راہ ہموار کریں گے۔ ہائیڈرا کی ٹیمیں آئندہ مانسون سے پہلے تمام محکموں کو مکمل تعاون فراہم کریں گی۔ ڈی سالٹنگ کے کاموں کی نگرانی میں مقامی رہائشیوں اور عوامی نمائندوں کو شامل کرنے کی ہدایت بھی جاری کی گئی ہے۔ کمشنر نے کہا کہ نالوں کے نیٹ ورک میں رکاوٹیں، مضافاتی علاقوں کی صورتحال اور مقامی مسائل کو سمجھنے میں رہائشی بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ انتخابات کے پہلے مرحلے کے حصے کے طور پر نظام آباد کے پولیس کمشنر PSI چیتنیا IPS نے نوی پیٹ منڈل میں واقع ضلع پریشد ہائی اسکول میں پولنگ اسٹیشن کا دورہ کیا۔ انہوں نے پولنگ اسٹیشن پر سیکیورٹی انتظامات اور حفاظتی اقدامات کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے متعلقہ حکام سے بات کرتے ہوئے انہیں انتخابات کے پرامن اور آزادانہ انعقاد کو یقینی بنانے کے لیے تمام ضروری اقدامات کرنے کی ہدایت کی اور عملے اور افسران کو چوکس رہنے کا مشورہ دیا۔ انہوں نے عوام سے پرامن ماحول میں اپنے حق رائے دہی کا استعمال کرنے کی اپیل کی۔ اس موقع پر نظام آباد کے ACP راجا وینکٹ ریڈی، نظام آباد نارتھ رورل سرکل انسپکٹر سنواس، نوی پیٹ SI تروپتی اور دیگر افسران موجود تھے۔ سنگاریڈی ضلع میں گرام پنچایتی انتخابات کا پہلا مرحلہ صبح 7 بجے سخت سیکیورٹی اور انتظامی انتظامات کی نگرانی میں شروع ہوا۔ شدید سردی کے باوجود ووٹروں نے ووٹ کا حق استعمال کرنے کے لیے پولنگ اسٹیشنوں پر بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ایک جوش و خروش کا ماحول دیکھا گیا، کیونکہ ووٹر صبح سے ہی کئی پولنگ اسٹیشنوں پر قطاروں میں کھڑے تھے۔ ضلع الیکشن آفیسر اور کلکٹر P پرونیا نے تلاپلی گاؤں میں پولنگ اسٹیشن کا دورہ کیا اور پولنگ کے عمل کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے پولنگ بوتھ میں ووٹر کمپارٹمنٹ، بیلٹ باکس کی مہر، پولنگ ایجنٹس کی موجودگی، قطار کے انتظام اور معذور افراد کے لیے فراہم کی جانے والی سہولیات کا معائنہ کیا۔ کلکٹر نے اس موقع پر کہا کہ ضلع انتظامیہ نے اس بات کو یقینی بنانے کے لیے تمام اقدامات کیے ہیں کہ ووٹروں کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ قطب اللہ پور اسمبلی حلقے کے نظام پیٹ میونسپل حدود میں واقع سروے نمبر 191 میں ہائیڈرا حکام اور عملے نے بڑے پیمانے پر انہدامی کارروائی انجام دی۔ سرکاری اراضی پر قائم ناجائز قبضوں کو ہٹاتے ہوئے زمین کو دوبارہ سرکاری تحویل میں لیا گیا۔
یہ کارروائی شہر میں سرکاری زمینوں کو تجاوزات سے پاک کرنے کے سلسلے میں ایک اہم قدم ہے۔ کارروائی کے دوران ہائیڈرا ٹیموں نے غیر مجاز تعمیرات کو منہدم کیا، عارضی شیڈز کو ہٹایا اور سرکاری اراضی کی اصل حد بندی کو واضح کرنے کے لیے نشاندہی کی۔ حکام نے بتایا کہ یہ علاقہ طویل عرصے سے بار بار تجاوزات کا شکار رہا، جس کے بعد خصوصی نگرانی کے تحت کارروائی کو تیز کیا گیا۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کی قیادت میں آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کے ایک اعلیٰ سطحی وفد نے نئی دہلی میں مرکزی وزیر اقلیتی امور کرن رجیجو سے اہم ملاقات کی۔ ذرائع کے مطابق اس ملاقات میں امید پورٹل میں اوقافی جائیدادوں کے رجسٹریشن کی مقررہ تاریخ میں مزید توسیع، پورٹل میں پائی جانے والی تکنیکی خرابیاں دور کرنے اور اقلیتی حقوق و آئینی مسائل سے متعلق مختلف امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے دوران مرکزی وزیر کرن رجیجو نے وفد کو یقین دہانی کرائی کہ حکومت اقلیتی اداروں کے مسائل کو سنجیدگی سے لیتے ہوئے ان کے حل کے لیے ہر ممکن اقدامات کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ اوقافی جائیدادوں کے تحفظ اور شفاف رجسٹریشن حکومت کی اولین ترجیح امید پورٹل میں آنے والی تکنیکی رکاوٹوں کو جلد دور کیا جائے گا اور اس پورے عمل کو آسان اور قابل اعتماد بنانے کے لیے متعلقہ محکموں کے ساتھ مل کر کام کر رہے۔ وفد نے وزیر موصوف کو مختلف زمینی حقائق سے آگاہ کرتے ہوئے کہا کہ کئی اضلاع میں امید پورٹل کے تکنیکی مسائل کی وجہ سے اوقافی جائیدادوں کی رجسٹریشن میں مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ وزیر نے اس پر مثبت ردعمل ظاہر کیا اور کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ اوقافی جائیدادوں کا ریکارڈ مکمل طور پر ڈیجیٹل ہو اور کسی قسم کی بے ضابطگی کی گنجائش باقی نہ رہے۔ ہندوستان میں جاری انڈیگو بحران کے درمیان چیئرمین وکرم سنگھ مہتا نے پرواز کی منسوخی پر معذرت کی ہے۔ اس سے پہلے انڈیگو کے سی ای او نے بھی اس بحران کے لیے معذرت کی تھی۔ انڈیگو کے چیئرمین وکرم سنگھ مہتا نے عوامی معافی نامہ جاری کیا۔ ان کی معافی انڈیگو بحران کی وجہ سے پیدا ہونے والے عدم استحکام کے درمیان آئی، جو پچھلے ایک ہفتے سے جاری ہے۔ انہوں نے ان الزامات کو بھی واضح طور پر مسترد کر دیا کہ ایئر لائن نے جان بوجھ کر نئے ضابطے کو روکنے کے لیے بحران پیدا کیا۔ 8 منٹ کے ویڈیو پیغام میں انہوں نے بڑے پیمانے پر پروازوں کی منسوخی کا اعتراف کیا اور کہا کہ کمپنی نے اپنے صارفین کو مایوس کیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی یقین دلایا کہ ایئر لائن کی خدمات توقع سے جلد معمول پر آ گئی ہے۔ مہتا نے کہا کہ ڈائریکٹوریٹ جنرل آف سول ایوی ایشن پورے ملک میں ہزاروں مسافروں کو پھنسے ہوئے واقعات کے پورے سلسلے کی تحقیقات کر رہا۔ انہوں نے تصدیق کی کہ انڈیگو انتظامیہ کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے بیرونی تکنیکی ماہرین کا تقرر کرے گا تاکہ خلل کی بنیادی وجوہات کا تعین کیا جا سکے اور اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ اس طرح کی رکاوٹیں دوبارہ کبھی نہ ہو۔ Operations are now stable. Today, we are operating over 1,900 flights. All 138 destinations are connected. On-time performance is back to normal high levels. With this stability achieved, I feel this is the right time for me to speak. I know an apology cannot make up for missed events, long waits, or the stress many of you have experienced. But it is مہاراشٹر کے دارالحکومت ممبئی کے چھترپتی شیواجی مہاراج انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کسٹمز حکام نے ایک بڑی کارروائی انجام دیتے ہوئے 45 کروڑ روپے مالیت کے گانجا، سونا اور ہیرے ضبط کر لیے۔ مختلف مقدمات میں تقریباً 12 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ کسٹمز حکام کے مطابق ماہ دسمبر کے 3 سے 10 تاریخ کے دوران لگاتار کئی آپریشنز کیے گئے۔ ان کارروائیوں میں پہلے 9 افراد کو گرفتار کیا گیا جن کے قبضے سے 37 کروڑ 26 لاکھ روپے مالیت کا گانجا برآمد ہوا۔ یہ منشیات املی کے پیسٹ میں چھپا کر لائی گئی تھی۔ بتایا گیا ہے کہ یہ تمام افراد بینکاک سے مختلف پروازوں کے ذریعے ممبئی پہنچے تھے۔ اسی سلسلے میں ایک اور آپریشن کے دوران بینکاک سے آنے والے مزید 3 افراد کو گرفتار کیا گیا جن کے قبضے سے 6 کروڑ روپے مالیت کا گانجا ضبط کیا گیا۔ مزید کارروائی میں 4 مسافروں سے 1 کروڑ 51 لاکھ روپے مالیت کا سونا جبکہ ایک اور مسافر سے 87 لاکھ روپے مالیت کے ہیرے بھی برآمد کیے گئے۔ تمام ملزمین کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے۔
उत्तर प्रदेश के बाराबंकी में पूर्वांचल एक्सप्रेस वे पर पेश आए सुबह एक दिल दहला देने वाले हादसा, जिसमें एक ही खानदान के 5 अफराद जिंदा जलकर जाँ बहक हो गए। इतलात के मुताबिक हैदरगढ़ के दया गांव के करीब तेज रफ्तार ब्रीजा कार ने सड़क किनारे रुकी हुई वैगनार कार को जोरदार टक्कर मार दी। टक्कर इतनी शदीद थी कि दोनों गाड़ियों में फौरन आग भड़क उठी और कुछ ही लम्हों में शोलों ने पूरी कार को अपनी लपेट में ले लिया। वैगनार के दरवाजे लॉक होने की वजह से अंदर मौजूद लोग बाहर नहीं निकल सके। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक गाड़ी में फंसे लोग चीख कर मदद के लिए पुकारते रहे, मगर आग की शिद्दत और धुएं के बाइस कोई भी उनके तक नहीं पहुंच सका। हादसे में हलाक होने वाले अफराद यूपी पुलिस के कांस्टेबल जावेद अशरफ के घर वाले थे, जिनमें उनके 49 साल अहलिया गुलिस्तान परवीन उर्फ चांदनी, 22 साल बेटी समरिन, 10 साल अलमा, 8 साल अस्मा और 10 साल बेटा जिया शामिल थे। 5 अफराद मौके पर ही जिंदा जलकर हलाक हो गए, जबकि गाड़ी चलाने वाला जावेद का साला जीशान किसी तरह बाहर निकलने में कामयाब रहा। दूसरी कार में सवार दिल्ली के सऊदपुरी के रहने वाले दीपांशु मिश्रा, दीप्ति मिश्रा, त्रिपति मिश्रा और प्रभति मिश्रा शदीद जख्मी हो गए, जिन्हें हालत नाजुक होने पर KGMU लखनऊ मुंतकिल किया गया। बाराबंकी के जिले मजिस्ट्रेट शशांक त्रिपाठी और ACM ओलो गुप्ता ने हादसे में 5 हलाकतों की बाज़ाब्ता तस्दीक की। पुलिस सुपरिटेंडेंट ने बताया कि वैगनार कुछ देर के लिए सड़क किनारे रुकी हुई थी और खानदान पानी वगैरह पी रहा था कि इसी दौरान तेज रफ्तार ब्रीजा सीधी आकर गाड़ी से टकरा गई, जिसके नतीजे में ये अलमिया रोनुमा हुआ। काम भी हो चुकी थी, पुलिस वहाँ पर्याप्त बल नहीं था, इसे 6 लोग केवल थे, पर्याप्त बल नहीं था। वो पूरे भाई उनका पूरा कस्बा है, लाठी डंडा ईंटों से प्रहार करने लगे। जो जैसे सत्यवान मिश्रा थे, नहीं भागने वाले थे, आचार्य जी ढूंढने गए तो तल जो मिला उसको मारा पीटा उन्होंने। जी एक गाने को लेकर हुई थी, फिर उन्होंने गोली मार दी राम गोपाल मिश्रा को, और जो उस समय मौजूद थे उनको मारा पीटा, किसी की गाड़ी जलाई, किसी का पैर टूटा, किसी का हाथ टूटा, किसी का सर फूटा। हम लोग काफी चोटिल हुए। फिर आखिरी में अपनी अपनी प्रतिमाओं को छोड़कर भागना पड़ा हम लोगों को वहां से। जी हम लोगों को करीब आधा किलोमीटर तक भागना पड़ा प्रतिमाओं को छोड़कर। उन लोगों ने तलवार लेकर कई लोगों ने दौड़ा लिया हम लोगों को, जो हम लोग तहसील तक भागते हुए आए। फिर माननीय विधायक जी ने प्रतिमाओं को विसर्जित करवाया वहां पर। पब्लिक सब भाग गई वहां से डर से, और हम लोग चोटिल हुए। हम लोगों ने यहाँ पर अपने हिसाब से इलाज करवाया। तंत्र मंत्र यंत्र के सम्राट బాబా రజా ఖాన్ బంగాలి 100% లాభం గ్యారెంటీతో పాటు 2 సంవత్సరాల క్రితం మా ఆయన పనిచేసే ఫ్యాక్టరీలో అగ్ని ప్రమాదం జరిగింది. కంపెనీ లాస్ అయింది. నా భర్త డిప్రెషన్లోకి వెళ్లారు. బాబా రజా ఖాన్ బంగాళీ అంతా బాగు చేశారు. ఈ రోజు మా కంపెనీ భారతదేశంలోనే నెంబర్ 1 ఎక్స్పోర్ట్ కంపెనీ అయింది. నేను నిజాయితీగా పనిచేసినందుకు గత 3 సంవత్సరాలుగా ఒకే పోస్ట్ మీద పనిచేశాను. కానీ బాబా రజా ఖాన్ బంగాళీ ఆశీర్వాదంతో వెంటనే ప్రమోషన్ వచ్చింది. ఇప్పుడు నేను జనరల్ మేనేజర్ అయ్యాను. ఎవరితోనైతే నా అఫైర్ ఉందో నేను అతన్నే పెళ్లి చేసుకోవాలనుకున్నాను. కానీ వాళ్ళ ఇంట్లో వాళ్లకు ఇష్టం లేదు. వాళ్ళ అబ్బాయి కూడా వాళ్ళ మాటే వినేవాడు. కానీ బాబా రజా ఖాన్ బంగాళీ చమత్కారం చేశారు. అప్పుడు మా పెళ్లికి అందరూ ఒప్పుకున్నారు. ఉద్యోగం, వ్యాపారం, ఇంటి పోరు, ప్రేమ వివాహం, చేతబడి చేయబడిన వారు, భార్యాభర్తల మధ్య గొడవలు, పెళ్లిళ్లలో ఆటంకాలు, సవతిపోరు, ముట్కార్ని వశీకరణ స్పెషలిస్ట్. నేను చేసిన పనిని ఎవరైనా సవాల్ చేస్తే వారికి నగదు బహుమతి. బాబా రజా ఖాన్, దిల్సుఖ్ నగర్, హైదరాబాద్. మా ఫోన్ నంబర్ 9866372438. जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चुंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं. रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल. वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर. अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है,
उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।